افغانیوں بنگالیوں سے متعلق وزیر اعظم کا اعلان، حکومت سندھ نے اپنا موقف سیکرٹری داخلہ کے ذریعے وفاق کو بھجوا دیا ہے۔ صوبائی حکومت نے اپنے موقف میں کہا ہے افغانیوں بنگالیوں اور دیگر غیر ملکیوں کو شہریت دینا قبول نہیں۔ سندھ حکومت نے سٹیزن شپ ایکٹ میں ترمیم کا مطالبہ کر دیا۔ سیکرٹری داخلہ عبدالکبیر کا کہنا ہے کہ واضح موقف ہے غیر قانونی مقیم افراد کو شہریت نہیں دی جا سکتی۔ وفاقی حکومت سٹیزن شپ ایکٹ کی خامیاں دور کرے، غیر ملکیوں کو شناختی کارڈ پاسپورٹ دینے سے مسائل بڑھیں گے۔